فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلا من اوفى بعهده واتقى فان الله يحب المتقين صدق الله العظیم. ہم دیکھ چکے ہیں کہ یہ جو حصہ ہے سورہ مبارکہ کا, اس میں یہود اور نصارہ دونوں کو بریکٹ کر کے اہل کتاب کے عنوان سے ان کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے. اور خاص طور پر یہ نقطہ جو ہمیں سورہ بقرہ میں نہیں ملا تھا یہاں آ کر نمایاں ہو رہا ہے, اور وہ یہ کہ ظاہر بات ہے کہ اگرچہ بحثیت مجموعی یہ دونوں گروہ جو ہیں گمراہ ہو چکے تھے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انفرادی سطح پر ان میں کوئی خیر, کوئی خوبی, کوئی بھلائی سرے سے رہی ہی نہیں تھی. دنیا میں کوئی قوم کتنی بھی بری ہو جائے, آپ کو ایسے افراد مل جائیں گے ان میں کہ جو راستے پر قائم ہو گئے, لیکن فیصلہ کن بات یہ ہوتی ہے کہ اجتماعی رنگ کیا ہے. بحثیت مجموعی اگر رخ جو ہے ضلالت اور گمراہی کی طرف ہے تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ آتی ہے, عذاب آتا ہے, اور اگر بحثیت مجموعی رخ جو ہے سلامتی کی طرف ہے, خیر کی طرف ہے, بہتری کی طرف ہے, تو اگرچہ اس میں افراد موجود ہوں, بہت برے لوگ بھی موجود ہوں, لیکن یہ کہ کوئی اجتماعی عذاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس قوم پر نہیں آتا. تو کوئی بھی دائی حق ہو, اسے ہمیشہ جب بھی جن سے گفتگو وہ کر رہا ہے ان میں ظاہر بات ہے کہ غلبہ تو ہوگا باطل کا, لیکن یہ کہ ان میں اگر کوئی حق کی رمق نظر آئے, کہیں بھی کوئی خیر کی کرن نظر آئے, کوئی روشنی کی کوئی کرن نظر آئے, تو اس کا کھلے دل کے ساتھ اور واضح الفاظ میں اعتراف ضروری ہوتا ہے. اس لیے کہ اس سے پھر وہ مخاطب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کسی گروہی عصبیت میں مبتلا نہیں ہے یہ شخص, یہ ہم سے کوئی قومی دشمنی نہیں رکھتا, بلکہ اس کی دشمنی تو ہے باطل سے, شر سے, برائی سے. اس کا اگر کوئی معاملہ ہے تو وہ ہم سے قومی سطح پر یا گروہی سطح پر معاملہ نہیں ہے. تعصب کے اندر مبتلا ہو کر یہ شخص بات نہیں کر رہا ہے, بلکہ جو حق ہمارے اندر اگر کسی درجے میں ہے تو اس کا اعتراف کر رہا ہے. تو یہ بات حکمت دعوت و تبلیغ کے اعتبار سے بہت اہم ہے. فرمایا وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ. اہل کتاب میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ اگر تم ڈھیروں مال ان کے پاس امانت رکھوا دو گے وہ تمہیں واپس کر دیں گے پائی پائی, رتی رتی. وَمِنْهُمْ, اور ان میں ایسے بھی ہیں, من ان تامن ہو بے دینار لا یؤدہی الیک الا ما دمت علیہ قائما, کہ اگر کہیں ایک دینار پر بھی انہیں تم نے امین بنا دیا, ایک دینار بھی ان کے پاس امانت کے طور پر رکھوا دیا, تو وہ ہرگز واپس نہیں کریں گے الا یہ کہ تم ان کے سر پر سوار ہو جاؤ, الا یہ کہ تم ان پر کھڑے ہو جاؤ. مسلسل لفظی ترجمہ تو یہ ہوگا الا ما دمت علیہ قائما,
لیکن ہمارے محاورے میں آتا ہے سر پر سوار ہو کر، یعنی یہ کہ پھر وہ ایک دینار بھی آپ اپنی محنت سے واپس حاصل کر سکیں گے، وہ امانت کے اعتبار سے واپس نہیں آئے گا. ان کے اس طرز عمل کے پیچھے، اس کی پشت پر یا اس کی بنیاد میں جو نظریہ ان کا کار فرما ہے، اصل میں ہر عملی غلطی کے اندر اس کی جڑ اور بنیاد میں کوئی نہ کوئی فکری غلطی موجود ہوتی ہے. جب تک کوئی فکری غلطی نہ ہو تو عمل میں غلطی نہیں آتی. اس لیے کہ انسان میں جو اہم ترین چیز ہے وہ اس کا فکر ہے، اس کے خیالات ہیں، اس کے نظریات ہیں. خیالات میں کجی آتی ہے نظریات میں، اور یہی نظریات جو ہیں پھر مذہبی سطح پر آ کر عقائد کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. عقائد میں کہیں خرابی آئے گی تو عمل میں خرابی ہوگی. چنانچہ ان کے ہاں عقیدے کی یہ خرابی آ گئی تھی، ذالک بانہم قالوا لیس علینا فی الامیین سبیل، اور یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے یہ کہا، یہ بات گھڑ لی کہ ہم پر کوئی مواخذہ نہیں ہے امیین کے بارے میں. امیین لفظی طور پر تو امی، ماں سے لفظ بنا ہے، ام سے امی. تو جیسے ایک انسان بطن مادر سے برآمد ہوتا ہے کوئی علم اس سے حاصل نہیں ہوتا، ایسے ہی وہ لوگ جنہوں نے کوئی علم حاصل نہیں کیا گویا کہ امی ہے. یہ جیسے اپنی ماں کے بطن سے برآمد ہوئے تھے ویسے کہ ویسے ہی ہے، انہوں نے کوئی علم، فضل، کوئی فکر، کوئی اعلیٰ سوچ حاصل نہیں کی ہے. لیکن یہ کہ یہ پھر دو معنی میں استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں، ایک تو وہ لوگ جو ان پڑھ ہوں، جن کو دنیاوی اعتبار سے جنہوں نے کوئی تحصیل علم کا معاملہ نہ کیا ہو، اور ایک خاص طور پر یہ مذہبی میدان میں یہ لفظ استعمال آیا ہے جو بغیر کسی کتاب کے تھے. اہل کتاب کے مقابلے میں امی کسے کہیں گے کہ جن کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی. بنو اسماعیل جو ہے ان کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے تورات دی تو بنی اسرائیل کو دی، حضرت موسیٰ علیہ السلام اسرائیلی نبی تھے. زبور عطا کی تو وہ بھی حضرت داؤد کو دی، وہ بھی اسرائیلی تھے. پھر اگر انجیل دی ہے تو وہ بھی ماں کی طرف سے، ظاہر بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ بھی اسرائیلی تھے. اس حوالے سے کتابیں تو دی گئی ہیں یہود کو، تو گویا کہ یہ جو بنو اسماعیل تھے یہ بغیر کسی کتاب کے تھے. جب کتاب نہیں تو شریعت نہیں، پھر کتاب نہیں تو پڑھنا پڑھانا بھی نہیں. لہذا وہ گویا کہ اس اعتبار سے وہ لوگ کہ جو بغیر کسی آسمانی شریعت کے ہیں، جن کے پاس کوئی آسمانی کتاب نہیں ہے، ان کے لیے یہ لفظ جو ہے بطور ایک علم کے استعمال ہونے لگا. تو قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں یہ عثمانی میں بھی آیا ہے کہ خود اہل کتاب میں بھی امیین تھے. اہل کتاب کے امیین کون تھے؟ جو ان پڑھ تھے، جو تورات پڑھنا نہیں جانتے تھے. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ، انہی اہل کتاب میں سے وہ امی بھی تھے، ان پڑھ. ظاہر بات ہے جیسے کہ ہمارے لوگ ان پڑھ ہیں کہ قرآن کو نہیں جانتے کہ قرآن میں کیا لکھا ہوا، چاہے وہ پی ایچ ڈی ہوں، لیکن اگر عربی نہیں پڑھی ہے انہوں نے، قرآن نہیں پڑھا ہے، تو وہ قرآن کے اعتبار سے ان پڑھ ہیں، امی ہیں. تو اسی طریقے سے یہود کے بارے میں وہاں کہا گیا سورہ بقرہ میں. یہاں اصل میں کہا جا رہا ہے یہ لفظ غیر یہودی، غیر اسرائیلی جو ہے وہ امی ہے، اور اس کے لیے جو انگریزی میں الفاظ استعمال ہوتے ہیں گوئمس اینڈ جینٹائلز، اور ان کا تصور جو ہے جو بعد میں بنا، تورات میں نہیں تھا یہ، لیکن تالمود تک آتے آتے اصل میں تورات پر جو پھر تفصیلی شریعت وجود میں آئی ہے وہ ان کے جو ربائی ہوتے تھے، جو عالم ہوتے تھے، ان کے فتوے، ان کا اجماع. اب جیسے ہمارے ہاں فقہ حنفی کیا ہے؟ قرآن اور سنت سے استنباط کر کے علماء احناف جو ہے انہوں نے کچھ فتوے دیے. کوئی فتویٰ جو ہے امام اعظم کا، امام ابو حنیفہ کا رحمۃ اللہ علیہ، کوئی فتویٰ ان کے شاگرد کا ہے، قاضی ابو یوسف کا، امام محمد کا. تو آپ کو معلوم ہوگا مضارعت پر جو مفتا بہی قول ہے وہ حضرت امام ابو حنیفہ کا نہیں ہے بلکہ صاحبین کا ہے، قاضی ابو یوسف، امام محمد. یہ فتاوی بعد میں مرتب ہوئے نا. فقہ حنفی تو بعد کی شے ہے، فقہ حنبلی بعد کی شے ہے، فقہ مالکی بعد کی شے ہے، اصل شے تو کتاب و سنت تھی. اسی طرح تورات کے بعد جو ان کے ربائز تھے، جو ان کے بڑے ربانیون تھے، جو ان کے بڑے علماء اور احبار تھے، ان کے فتووں سے جو ان کی شریعت مرتب ہوئی ہے وہ تالمود ہے. اس تالمود میں یہ بات آج بھی لکھی ہوئی موجود ہے کہ یہ در حقیقت جو غیر اسرائیلی ہیں ان کے بارے میں ہم پر کوئی اخلاقی پابندی نہیں ہے. ان سے ہم جھوٹ بول سکتے ہیں، انہیں ہم دھوکہ دے سکتے ہیں، ان سے ہم مال بٹور سکتے ہیں دھوکے کے ساتھ، ان کی ہم چوری کر سکتے ہیں، جو چاہے کریں، ہم پر کوئی مواخذہ نہیں ہے. اس لیے کہ جو انڈر لائنگ ان کا کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ انسان تو اصل میں صرف یہودی ہے،
باقی جو انسان نما حیوان نظر آ رہے ہیں آپ کو, غیر یہودی انسان جو ہیں وہ انسان نما حیوان ہے, حقیقت میں پورے انسان نہیں ہے. شکل صورت ان کی انسانوں کی سی ہے لیکن وہ پورے انسان نہیں ہے. جس طریقے سے کہ حیوانوں کو استعمال کرنا انسانوں کا حق ہے, اب بیل بیچارہ کیا کہے گا, آپ نے اسے حل میں جوت لیا ہے. گھوڑا کیا کہے گا, آپ سے احتجاج نہیں کر سکتا, آپ نے اسے تانگے کے اندر جوت لیا ہے. تو گھوڑے کو استعمال کرنا اور بیل کو استعمال کرنا انسانوں نے اپنا حق سمجھا ہے. بالکل اسی طریقے سے یہ غیر یہودی انسانوں کو استعمال کرنا یہ یہودیوں کا حق ہے, جس طرح چاہیں استعمال کریں. تو جینٹائل اور گوئنز کے بارے میں یہ فلسفہ ہے جو تالمود کے اندر وجود میں آیا ہے, اور یہی در حقیقت اب ان کا ضابطہ حیات ہے, ان کا قانون ہے, ان کی سوچ ساری اسی کے گرد گھومتی ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم پر کوئی مواخذہ نہیں ہے امیین کے معاملے میں, انہیں جیسے چاہو دھوکہ دو, ان کے ساتھ جیسے چاہو خیانت کرو, ان کا مال جیسے چوری سے بائی ہک اور بائی کروک جس طریقے سے حاصل کر سکتے ہو تم حاصل کر سکتے ہو, تم پر کوئی مواخذہ نہیں ہے. ذالک بانہ قانون لیس علینا فی الامیین سبیل ویقولون علی اللہ الکذب, اور یہ در حقیقت وہ اللہ پر بہتان جڑ رہے ہیں, جھوٹ بات ہے جو اللہ کی طرف منسوب کر رہے ہیں, اللہ نے ایسی کوئی بات ان سے نہیں کہی ہے. وہم یعلمون, اور یہ جانتے بوجھتے کر رہے ہیں, وہ جانتے ہیں جس طرح کہ تورات میں ایسی کوئی بات موجود نہیں ہے, وہ جانتے ہیں کہ یہ ان کے بعد کے علماء کے اختراعات ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اس کے اوپر جزم کے ساتھ قائم ہے. بلا من اوفا بعہدہ, کیوں نہیں, اللہ کا ہمیشہ کا غیر مبدل قانون تو یہ ہے کہ جو شخص بھی پورا کرتا ہے اپنے عہد کو, واتقا, اور اللہ سے ڈرتا ہے, تقوی کی روش اختیار کرتا ہے, فإن اللہ يحب المتقین, تو یقیناً اللہ تعالیٰ کا تو ایسے متقی بندے ہی اپنے پسند ہیں, وہ نہیں جو دھوکے باز ہوں, جو خیانت کرے, جو لوگوں کا مال ہڑپ کر جائے, وہ نہیں, بلکہ جو اپنے عہد کو پورا کرے. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, آیت البر میں جو الفاظ آئے, جو بھی معاہدہ ہو جائے اس کے پورا پورا کرنے والے, والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, ان العہد کان مسئولا, یہ عہد جو ہے اس کے بارے میں تو پورا پورا جو ہے باس پرس ہوگی, حساب کتاب ہوگا, اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پوچھیں گے کہ عہد کیا تھا تم نے, پورا کیا یا نہیں کیا, نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا. ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم, یقیناً وہ لوگ کہ جو اللہ کے عہد کو فروخت کرتے ہیں حقیر سی قیمت کے عوض, یا لفظی ترجمہ ہوگا جو خرید لیتے ہیں اللہ کے عہد کے عوض بڑی حقیر سی قیمت. اصل میں یہ بیع اور شرع یہ دونوں جانب استعمال ہوئے تھے عربی میں, باع بیچا, ابتاع خریدا, وہ باب افتعال ہو جائے گا. اسی طریقے سے شرع فروخت کیا, اشترا خرید لیا, تو یہ ایک ہی لفظ ہے دونوں طرف چلے گا لیکن وہ ابواب مختلف ہو جائیں گے, با یبیعو, ابتاع یبتعو, اور اسی طریقے سے شرع یشری, شرع یشری بیچنا, من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ, سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں, وہ لوگ جو اپنا نفس بیچ دیتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے, اپنے نفس کی خواہشات کو تج دیتے ہیں, اپنے نفس کو بیچ دیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کی جو اجر و ثواب ہے اس کے عوض. یہی لفظ آیا سورہ توبہ کے اندر, ان اللہ اشترا من المؤمن, یہاں اشترا آ گیا, باب افتعال آ گیا, یقیناً اللہ نے خرید لیے اہل ایمان سے ان کی جانیں بھی اور ان کے مال بھی, بأن لهم الجنة, اس لیے کہ ان کو ان کے عوض اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ دیا ہے. تو یہاں فرمایا ان الذين يشترون بعهد الله, جو خرید دیتے ہیں اللہ کے عہد کے عوض, یا آپ کہیں گے جو بیچ دیتے ہیں اللہ کے عہد کو حقیر سی قیمت, اور وہ ایمان نہیں, اور ان کی قسموں, اپنی قسموں کو بیچ دیتے ہیں, قسم کھائی ہوئی ہے وہ توڑ دی حقیر سے کسی فائدے کے لیے. کسی کاروباری شخص سے معاہدہ کیا ہے, بیع کا معاملہ طے ہو گیا ہے, لیکن اگلے روز بھاؤ جو ہے اوپر نیچے ہو گیا ہے, اب وہ اپنی قسم توڑ دی, اپنا بیع توڑ دی. تو یہ لوگ جو ہوتے ہیں یہ در حقیقت ناقابل اعتماد, ناقابل اعتبار. تو جو لوگ, اور دنیا کا بڑے سے بڑا فائدہ بھی ہوگا تو سمانے قلیل ہے, کتنا فائدہ ہو جائے گا دنیا کی زندگی میں, آپ کو ڈھیروں دولت بھی اگر فوری طور پر کسی ایک سودے میں آپ نے خلاف ورزی کی, اپنے عہد کی, وعدہ توڑ ڈالا یا قسم جو ہے توڑ ڈالی, تو آپ کو اگر ڈھیروں مال بھی مل گیا تو ڈھیروں مال بھی کب تک رہے گا آپ کے پاس؟ یہ تو دنیا ہی متاع قلیل, ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد, یہ بڑا ہی قلیل سا ایک زمانہ ہے استعمال کا ہے, اس کے علاوہ تو تمہارے پاس کچھ بھی نہیں.
ان الذین یشترون بعهد اللہ و ایمانہم ثمنا قلیلا، یقیناً وہ لوگ کے جو بیچتے ہیں اپنے اللہ کے عہد کو، اب عہد اللہ جو ہے یہاں آیا ہے، یہ بڑے زومانیان انداز میں آیا ہے. ایک تو یہ کہ ہر عہد جس پر اللہ کو گواہ بنا لیا جائے وہ گویا کہ اللہ کے ساتھ ہو گیا، اللہ بھی اس میں ایک فریق کی حیثیت سے شامل ہو گیا. ٹرائی پارٹائٹ ایگریمنٹ جیسے میں کہا کرتا ہوں، جیسے کہ سورہ فتح میں آیا ہے، ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم. اے نبی، جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں وہ اصل میں اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. ایک تو آپ کا دست مبارک ہے، ایک بیعت کرنے والے کا ہاتھ ہے، ایک تیسرا ہاتھ اور بھی ہے، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے، وہ غیر مرئی نظر نہیں آ رہا ہے. لیکن یہ ٹرائی پارٹائٹ ایگریمنٹ ہے کہ بیعت کا معاملہ ہے بندے اور اللہ کے درمیان، لیکن بیعت کی جا رہی ہے درمیان میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. میں اپنی جان اور مال اللہ کے ہاتھ فروخت کر چکا ہوں، لیکن اب یہ مال میں کہاں خرچ کروں، اے نبی آپ بتائیں گے وہاں خرچ کر دوں گا. لہذا یہ گویا کہ ایک تین فریقوں کے مابین معاہدہ ہے. اسی طرح جس معاہدے پر اللہ کو گواہ بنا لیا، کہیں اللہ کی قسم کھا لی، اللہ کی قسم کھا لی تو گویا کہ آپ کے اس معاہدے کے اندر اللہ شریک ہو گیا، فریق کی حیثیت سے، ہی از اے وٹنس، وہ گواہ ہے، تو گویا کہ یہ اللہ کے ساتھ کیا ہوا معاہدہ ہے. اور دوسرا یہ کہ اس میں اشارہ وہ بھی ہو رہا ہے کہ جن لوگوں کے اندر یہ پاس عہد نہیں ہے، حقیقت میں وہ اللہ کے ساتھ جو عہد کر کے آئے تھے، عہد الست، اصل میں اس کو توڑنے والے ہیں. ینقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض. یہ آپ کو معلوم ہے سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں الفاظ آئے ہیں، جو اللہ سے عہد کر کے آئے تھے، الست بربکم قالوا بلا. در حقیقت جو اس کو توڑے گا، پھر ظاہر بات ہے جو اللہ کے عہد کو توڑ دے، تو پھر وہ انسانوں کے ساتھ چھوٹے چھوٹے معاہدوں کو توڑنے میں اسے کیا باک ہوگی، وہ تو ہر وقت تیار رہے گا، ذرا سا فائدہ دیکھے، کوئی حقیر سے منفعت نظر آئے اور عہد توڑ دے گا. ان الذین یشترون بعهد الله و ایمانهم ثمنا قلیلا اولئک لا خلاق لهم فی الاخرۃ. اب یہاں الفاظ بڑے سخت آ رہے ہیں، اور یہ اصل میں بہت مشابہ ہے سورہ بقرہ کے 19 رکوع میں جو آئے ہیں، اس میں بھی جو بات کہی گئی ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی تھی، بجائے اس کے کہ وہ حق کی گواہی دیں، انہوں نے اس کو چھپایا ہے. تورات کی گواہیوں کو یہ یہودی علماء چھپا رہے ہیں، تو جس قدر سخت الفاظ وہاں آئے ہیں، وہی الفاظ یہاں آئے ہیں. اولئک لا خلاق لهم فی الاخرہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا کوئی حصہ آخرت میں نہیں ہوگا. ولا یکلمہم اللہ، نہ اللہ ان سے کلام کرے گا. ولا ینظر الیہم، نہ ان کی طرف نگاہ فرمائے گا. یوم القیامہ، قیامت کے دن. ولا یزکیہم، نہ انہیں پاک کرے گا. یعنی اللہ اپنے گناہگار بندوں کے گناہ معاف کر دے گا، ان کو پاک بھی کرے گا، ان کی خطائیں جو ہیں ان سے درگزر بھی فرمائے گا، لیکن یہ لوگ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی تمام عنایت سے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے گویا کہ اپنے آپ کو بالکلیہ محروم کر چکے ہوں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، جب ان تمام اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے اور فضل سے محروم ہو جائیں گے، تو ایک ہی شے رہ گئی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان کے لیے ہوگا بہت دردناک عذاب. الم ناک، الم ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، رنج اور غم، رنج و الم، تو اس سے علیم، بہت زیادہ غم دینے والا، بہت زیادہ رنج دینے والا، الم ناک عذاب. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْمُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ. اب یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو اس سے پہلے سورہ بقرہ میں بہت تفصیل سے آ چکی ہیں. یہود کی علماء کی عادت تھی کہ ذرا سا کچھ پڑھتے ہوئے زبان کو ذرا ٹیڑھا کیا، گول کیا، اور مفہوم کچھ کچھ کر دیا. راعینا، راعینا، راعینا کیا تھا؟ کہ ذرا ہماری رعایت فرمائیے، ذرا ہماری طرف بھی متوجہ ہو جائیے. محفل کے اندر جو میر محفل ہے، فرض کیجئے کہ وہ صرف کسی ایک طرف ہی توجہ دے رہا ہے، مجلس میں دوسرے لوگ بھی بیٹھے ہیں، تو وہ درخواست کرتے ہیں راعینا، ذرا آپ ہماری بھی مراعات کیجئے، ہماری بھی رعایت فرمائیے، ہماری طرف بھی توجہ فرمائیے، التفات فرمائیے. انہوں نے، یہ مجلسی لفظ تھا عرب معاشرے کا، انہوں نے راعینا کہنا شروع کر دیا، اے ہمارے چرواہے. اب اگر کسی نے پکڑا، کیا کہہ رہے ہو جی، میں نے تو راعینا کہا تھا، یہ اب آپ کا پتہ نہیں، آپ کے اپنے دماغ کا کوئی خلل ہے کہ آپ نے راعینا سمجھ لیا. تو اس کے لیے قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں آیت آ چکی ہے کہ اے مسلمانوں، تم یہ لفظ ہی چھوڑ دو، جس لفظ کو انہوں نے فساد کی بنیاد بنا لیا ہے، انظرنا کہا کرو. تم حضور سے جب خطاب کرو، کہا حضور ذرا ہماری طرف بھی نگاہ فرمائیے، یا آپ ذرا ہمیں مہلت دیجئے، دونوں معنی ہو سکتے ہیں انظرنا کے. لیکن یہ کہ ان کا معاملہ یہی تھا کہ وہ ذرا ادھر سے ادھر جو ہے وہ
السلام علیکم اس کے بجائے آ کر کہا السلام علیکم, اب سام کے معنی موت ہے. السلام علیکم آپ پر سلامتی ہو, السلام علیکم تم پر موت وارد ہو جائے. اب کہاں سے کہاں بات پہنچ گئی. پکڑا اگر ذرا تو یہ کہا میں نے تو السلام علیکم کہا تھا جناب, یہ تو آپ کے اپنے دماغ میں کوئی خلل ہے. تو یہ ان کی ایک عام عادت تھی جس کی مثالیں قرآن مجید میں موجود ہیں. اسی طرح وہ تورات کو پڑھتے ہوئے بھی اپنی زبانوں کو مروڑتے تھے اور اس میں کچھ چیزوں کا اضافہ کر جاتے تھے ہلکے سے, کہ عام آدمی سننے والا سمجھتا تھا یہ بھی تورات ہی کی بات ہے جو یہ پڑھ رہے ہیں, حالانکہ وہ تورات میں سے نہیں ہوتی تھی. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا, ان میں سے یقیناً کچھ ایسے گروہ بھی موجود ہے, يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ الْكِتَابَ, جو زبانوں کو مروڑتے ہیں کتاب کو پڑھتے ہوئے, لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, کہ تم سمجھو کہ یہ کتاب ہی میں سے وہ پڑھ رہے ہیں, وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ, جبکہ وہ کتاب میں سے نہیں ہوتا. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور وہ کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے جو بات میں ہم آپ کو سنا رہے ہیں, وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, جبکہ فی الواقع وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہوتی. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا, اور وہ اللہ پر افترا بازی کرتے ہیں, جھوٹ جڑتے ہیں اللہ پر, تہمت لگاتے ہیں اللہ پر, وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور یہ سب کچھ جانتے بوجھتے کرتے. یہاں پھر نوٹ کر لیجئے جو میں نے آپ کو سورہ بقرہ کی آیت کا حوالہ دیا تھا کہ ان میں بھی دو طرح کے گروہ تھے, جیسے آج ہمارے معاشرے میں دو طرح کے لوگ ہیں. ایک علماء ہیں, انہوں نے عربی پڑھی ہے, قرآن پڑھا ہے, فارغ التحصیل ہیں, عالم دین ہیں. ایک ہمارا عامی آدمی ہے بیچارہ جو کہ کچھ نہیں جانتا, عربی سے نابلد ہے. تو ظاہر بات ہے کہ اس کو تو جو کچھ عالم بتا دے گا وہ سمجھے گا یہی اللہ کے اس کے دین کی بات ہے. اب فرض کیجئے کہ وہ جو عالم دین ہے, فرض کیجئے وہ علماء سو میں سے ہے, دھوکے باز ہے, فریبی ہے, وہ ذرا سا جو پیسہ لے کر فتویٰ بدل دیتا ہے, خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں, وہ کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق, دین فروش لوگ بھی تو موجود ہوتے ہیں. علماء سو کی نہ کہتے ہیں, برے علماء. وہ ظاہر بات ہے کہ اپنے علم کو بیچتے ہیں دنیا کی مفادات کے حصول کے لیے. اب وہ تو جو کچھ کہے گا وہ بیچارہ کیا کرے گا, عام آدمی تو سمجھے گا میرے عالم نے مجھے بتایا ہے, یہ اس نے کہا ہے, وہ اسے سمجھے گا کہ یہ دین کی بات ہے جو اس کو جس نے بتائی ہے, حالانکہ وہ اللہ کے دین کی بات نہیں ہے, وہ تو در حقیقت من گھڑت بات ہے اس عالم دین کی, کہ جو دنیاوی کچھ مفادات کے لیے دین میں تحریف کر رہا ہے, خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں, ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق. تو اسی طریقے سے وہ جو کہتے تھے وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, لیکن ظاہر بات ہے جو یہ کام کرتے ہیں انہیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ در حقیقت درست نہیں ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے دین میں ہم تحریف کر رہے ہیں, اللہ کی کتاب کے متن کے اندر ہم نے تروڑ بروڑ کر دی ہے. مَا كَانَ لِبَشَرٍ, اب یہ خاص طور پر دیکھیں, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اس پورے حصے میں اہل کتاب کو بریکٹ کیا گیا ہے, یعنی یہود اور نصارہ, لیکن آپ کو بٹوین دی لائنز یہ دیکھنا ہوگا کہ کس معاملے میں زیادہ رخ کس کی طرف ہے. یہود میں اکثر و بیشتر لوگ بے ایمان اور خائن تھے, نصارہ میں بہت سے لوگ ایسے موجود تھے کہ جو امانت دار تھے اور امانتیں لوٹا دینے والے تھے اس حوالے سے. لیکن یہ کہ وہاں پہ چونکہ یہود یا نصارہ کا نام علیحدہ نہیں لیا گیا بلکہ بریکٹ کیا گیا ہے من اہل کتاب, لہذا دونوں باتیں سامنے آ گئی. اسی طرح کتاب کو توڑنے مروڑنے والے, تحریف کرنے والے اصل میں یہودی علماء تھے جن کا ذکر یہاں ہوا ہے, لیکن یہاں پہ خاص طور پر یہود کا تذکرہ نہیں کیا گیا. یہ آپ کو قرآن کے سیاق سے, سباق سے, دوسری صورتوں سے معلوم ہو جائے گا کہ یہ ساری حرکتیں یہودیوں کی ہیں, علماء یہود کی. اب جو معاملہ آ رہا ہے وہ خاص طور پر آ رہا ہے جو نصارہ کا ہے, عیسائیوں کا. عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا, الوہیت میں شامل کر دیا, توحید کو تثلیث میں بدل دیا. یہ ان کی سب سے بڑی گمراہی, سب سے بڑی ٹھوکر. اور یہ بھی جان لیجئے کہ یہ کیا ہے انہوں نے محبت کے غلوم میں, جیسے محبت کے غلوم میں یہاں پر ہمارے ہاں بھی نعتوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ نبی کا رتبہ خدا سے بڑھائیں, جو مولانا حالی نے کہا تھا کہ وہ نبی کا رتبہ خدا سے بڑھائیں, ایسی باتیں کریں گے. اب عام طور پر آپ کے جو بھی لوگ پڑھنے والے ہیں, خدا جنوں پکڑے چھڑا لے محمد, محمد نے پکڑے چھڑا کوئی نہیں سکتا. اب مطلب کیا معلوم ہوا, عام جاہل آدمی کیا سمجھے گا کہ اللہ کا معاملہ تو محمد سے نیچے ہے پھر, اس لیے کہ خدا جنو پکڑے چھڑا لے محمد, محمد چھڑا لے گا صلی اللہ علیہ وسلم, محمد نے پکڑے چھڑا کوئی نہیں سکتا, اور کسی کے ہاتھ میں تو اختیار ہے ہی نہیں, اللہ کے ہاتھ میں اختیار نہیں. اب یہ کہاں سے کہاں بات پہنچ گئی. تو اس اعتبار سے مسدس حالی میں تو اگرچہ خاندانی اعتبار سے مولانا حالی بھی شیعہ تھے, لیکن یہ کہ انہوں نے جو اہل تشیعوں پر تنقیدیں کی ہیں, اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں, اور ہے ایسا, امام خمینی کے الفاظ جو ہیں موجود ہیں,
کہ جو ائمہ معصومین کا مقام اور مرتبہ ہے اس تک نہ ملائکہ مقربین میں سے کسی کی رسائی ہے نہ انبیاء مرسلین میں سے کسی کی رسائی ہے. اندازہ تو کیجیے, انبیاء مرسلین میں سے کسی کی, گویا کہ حضور بھی آ گئے اس میں, حضور بھی شامل ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم, نہ ملائکہ مقربین جبرائیل اور جو میکائیل جو بھی ہیں اسرافیل, ان میں سے کسی کی رسائی اس مقام تک نہیں ہے جس مقام پر کہ ہمارے ائمہ معصومین جو ہیں فائز ہیں. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. تو اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھا ہے اور نبی کو جو ہے وہ اللہ سے آگے بڑھا دے, یہ تو انسان جو چاہے کر دے. تو انہوں نے اسی محبت کے غلو میں, اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ ان سے کہا گیا لا تغلو فی دینکم, آگے چل کر سورہ مائدہ میں اور سورہ نساء میں پھر کہا اے اہل کتاب اللہ اپنے دین میں غلو سے کام نہ لو, تم نے یقیناً محبت اور تعظیم اور توقیر اور احترام جو ہے حضرت مسیح کا اس کے اندر غلو کی وجہ سے یہ عقیدہ ایجاد کیا ہے, لیکن اس کی بنا پر تم راہ حق سے اور جادہ توحید سے بہت دور بھٹک گئے ہو. ما کان لبشر ان یوتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ, کسی بشر کی یہ شان نہیں ہے, اس کے شایان شان نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اسے عطا فرمائے کتاب اور حکمت اور نبوت. اب پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ لفظ بشر سے آغاز کیا گیا, تمام انبیاء بشر تھے, تمام انبیاء ظاہر بات ہے کہ بنیادی طور پر عالم بشریت سے ان کا تعلق ہے. ہاں ان میں سے اللہ نے چن لیا, جیسے کہ ہم اسی صورت میں پڑھ چکے ہیں ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین, یہ اللہ کا چناؤ ہے, اللہ نے پسند کر لیا, چن لیا. تو ما کان لبشر, نہیں ہے کسی انسان کے شایان شان ان یوتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ, کہ اللہ تو اسے سرفراز فرمائے, نوازے, اسے کتاب عطا فرمائے, حکمت عطا فرمائے, نبوت عطا فرمائے. ثم یقول للناس, پھر وہ لوگوں سے یہ کہے کونوا عبادا لی من دون اللہ, بن جاؤ میرے بندے اللہ کو چھوڑ کر, یا اللہ کے سوا, یا اللہ پر مستزاد. یہ دون کا لفظ عربی زبان میں بہت سے معنی دیتا ہے, بغیر, جیسے اردو میں بھی بدون, بدون کا لفظ بدون اس کے, یہ بغیر کے معنی میں آتا, بغیر بدون. اسی طریقے سے کسی چیز کے ورے ہونا, کسی چیز کے پرے ہونا, کسی چیز کے ساتھ ساتھ کسی شے کو ماننا, یہ دون بہت سے معنی میں آ جاتا ہے. تو یہاں یہ ہے کہ وہ پھر لوگوں سے یہ کہے کہ میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کر, یا اللہ کے ساتھ, اللہ کو بھی مانو مجھے بھی مانو, اللہ کی بھی بندگی کرو میری بھی بندگی کرو. یہ کسی کی یہ شان نہیں ہے, یہ ناممکن ہے, کوئی نبی یہ کہہ سکتا ہی نہیں ہے. انبیاء تو اللہ تعالیٰ کے بڑے چنے ہوئے بندے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں پسند کیا ہوتا ہے, ان سے کسی کا امکان ہی نہیں ہے. جو بات تم جڑ رہے ہو عیسیٰ کی طرف, اور عیسیٰ کی طرف یہ بات جو ہے واقعی آج بھی اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے. یہ جو چار گوسپلز ہیں ان کی کینونیکل, سینٹ میتھیو, سینٹ لیوک, سینٹ جان اور مرقس مارکس, یہ چار جو ہے کینونیکل کہلاتے ہیں. ویسے تو 100 اور انجیلیں ہیں لیکن اپوکریفل کہلاتی ہیں, وہ غیر قانونی غیر مستند ہیں. تو 104 انجیلوں میں سے انہوں نے چار تلاش کی اور ان کو چھان پٹک کر کہا دے دی کینونیکل, لیگل, ہمارے لیے صحیح جو اناجیل ہیں وہ چار ہیں. ان چاروں میں کہیں عقیدہ تثلیث موجود نہیں ہے. صرف جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ تورات میں کہیں وہ بات نہیں تھی کہ آپ امیین کے ساتھ جو چاہے کریں, دھوکہ دیں, فریب کریں, ان کی خیانت کریں, ان کے ساتھ جو بھی کریں, چوری کریں, جو آپ کو کوئی, آپ پر کوئی سرزنش نہیں, کوئی پکڑ نہیں, کوئی جواب دہی نہیں. نو نو, یہ تو بعد میں تم نے چیزیں ایجاد کی ہے, یہ تمہاری اپنی من گھڑت شریعت ہے, یہ تو در حقیقت تورات کی بات نہیں ہے. اسی طریقے سے اناجیل ارباب میں تثلیث موجود نہیں ہے. ہاں میرا باپ, لیکن جہاں وہ میرا باپ کہتے ہیں حضرت مسیح, میرا اور تمہارا آسمانی باپ, وہ تو باپ اس معنی میں جیسے باپ جو ہے پالتا ہے, پوستا ہے, پروان چڑھاتا ہے, ایسے ہی اللہ ہمارا رب ہے. یہی لفظ قرآن مجید میں آیا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, پروردگار میرے والدین پر رحم فرما جیسے کہ انہوں نے مجھے پالا پوسا, ربیانی صغیرا. تو یہ لفظ رب جو ہے اس معنی میں آتا ہے, پالنے والا, پوسنے والا, ترقی دینے والا, اس معنی میں میرا اور تمہارا آسمانی رب, میرا اور تمہارا آسمانی باپ, اس اعتبار سے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن تثلیث کا عقیدہ ایز سچ معین طور پر کہیں اراجیل اربع کے اندر موجود نہیں. تو فرمایا ما کان لبشر ان یوتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ,
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون، بلکہ وہ تو یہی کہے گا کہ نہیں ربانی بنو، رب سے ربانی، اللہ والے بنو، اللہ کے بندے بنو، اللہ کی بندگی کرو، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی پرستش کرو، بسبب اس کے کہ جو تم سکھاتے ہو لوگوں کو، لوگوں کو کتاب پڑھاتے ہو، تورات پڑھاتے ہو، تورات میں توحید ہی توحید ہے، وہاں تو کسی شرک کا کوئی امکان ہے ہی نہیں، اور تورات کو بھی یہ مانتے تھے اولڈ ٹیسٹامنٹ، آج بھی عیسائی جو ہے بائبل جسے کہتے ہیں تو اس میں بڑا حصہ تو جو ہے تو اولڈ ٹیسٹامنٹ کا ہے، تھوڑا حصہ ہے جو نیو ٹیسٹامنٹ کا ہے، اور نیو ٹیسٹمنٹ کا بہت ہی حقیر سا حصہ ہے جو اناجیل اربعہ پر مشتمل ہے، باقی وہ سینٹ پول جو ہے اس کے خطوط ہیں اور بہت سی چیزیں بعد میں بڑھا دی گئی ہیں، ورنہ وہ اناجیل اربعہ تو بہت ہی مختصر سی ہے، چار انجیلیں مل کر بھی، چاروں مل کر بھی کچھ نہیں بنتی، تو تورات کا بھی اسی طریقے سے معاملہ ہے، تو جو کچھ تم پڑھاتے ہو اور جو کچھ کہ تم خود بھی پڑھتے ہو اس کے حوالے سے تمہیں یہ چاہیے کہ تم اللہ ہی کے بندے بنو، اللہ کی بندگی کرو، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم، یقیناً اللہ ہی میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے، بس اسی کی بندگی اور پرستش کرو، یہی سیدھا راستہ ہے، ولا یامرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا، اور وہ تو ہرگز تمہیں یہ حکم نہیں دے گا کہ تم اختیار کر لو فرشتوں کو یا نبیوں کو رب بنا لو، فرشتوں کو رب بنایا بنو اسماعیل نے، یہ جو مشرکین عرب تھے یہ اصل میں کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، اور اللہ کی بیٹیوں کے حوالے سے انہوں نے پھر ان کی مورتیاں بنائی، یہی وجہ ہے کہ ان کی جو دیویاں ہیں وہ سب کے سب مؤنث ہیں، لات، لات الہ کا مؤنث ہے، عزا، عزا عزیز کا مؤنث ہے، اس طریقے سے یہ تمام مؤنث نام ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں فرشتے، اور فرشتوں کے نام پر مورتیں بنا لی اور ان کو دیویوں کی شکل، دیویوں کی شکل دے دی، اور یہ انہوں نے کیا عیسائیوں نے کہ اللہ کے ایک نبی کو، اللہ کے ایک رسول کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، ولا یامرکم، وہ تمہیں ہرگز یہ حکم نہیں دے گا، ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا، کہ تم اختیار کر لو فرشتوں کو یا انبیاء کو رب کی حیثیت سے، ایامرکم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون، کیا وہ تمہیں کفر کا حکم دے گا اس کے بعد کہ تم اسلام لا چکے ہو، کیسے ممکن ہے، یہ بڑے یعنی حیرت انگیز انداز میں، استعجابی انداز میں کیا بات کر رہے ہو تم، سوچو تو صحیح، غور تو کرو، کس قدر پادر ہوا بات ہے جو تم کر رہے ہو، کوئی نبی یہ بات کہہ سکتا ہے، کسی نبی کے شایان شان یہ ہے، ما کان لبشر ان یوتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ ولکن کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون ولا یامرکم ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین اربابا ایامرکم بالکفر بعد اذ انتم مسلمون، اب اس کے بعد آ رہا ہے یہ میثاق النبیین، اور جیسا کہ میں نے آپ سے بہت مرتبہ عرض کیا ہے کہ قرآن مجید میں اہم مضامین کم سے کم دو جگہ پر ضرور آتے ہیں، یہاں بھی دو آیتیں آ رہی ہیں اس میثاق النبیین پر، اور بعین ہی اسی طریقے سے پھر سورہ احزاب میں بھی دو آیتیں ہیں میثاق النبیین، اور اس کے بارے میں ایک نقطے کی طرف ذہن میرا صرف اسی مرتبہ منتقل ہوا ہے، اور میرا واقعہ یہ ہے کہ میری معلومات کی حد تک شاید کسی اور مفسر کا اور کسی اور عالم دین کا بھی ذہن ادھر منتقل نہیں ہوا کہ اس میثاق النبیین کا بڑا گہرا تعلق ہے عقیدہ ختم نبوت کے ساتھ، ختم نبوت کے لیے ہم دلیلیں دیتے ہیں کہ حضور نے فرمایا، یا تو یہ کہ آیت ہے سورہ احزاب کی، خاتم النبیین، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، ایک تو یہ آیت ہے، آیت صرف ایک ہے جو کوٹ کی جاتی ہے ختم نبوت پر، باقی احادیث ہیں، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں اور نبی نبوت کی مہر ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ، تو اس اعتبار سے اس آیت کا حوالہ میں نے کہیں نہیں دیکھا، اور میرا بھی ذہن اتنے عرصے سے میں بھی قرآن مجید پڑھ رہا ہوں، پڑھا بھی رہا ہوں، دورہ ترجمہ کتنی مرتبہ کر چکا ہوں، اس مرتبہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ ذہن میں یہ بات آئی کہ اس کا بڑا گہرا تعلق ہے ختم نبوت کے ساتھ، وہ سمجھئے اب اس کو، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اور یاد کرو جب کہ اللہ نے نبیوں سے میثاق لیا تھا، کہاں لیا تھا، یہ عالم ارواح میں، عالم ارواح میں ایک میثاق وہ تھا کہ تمام ارواح انسانی سے لیا گیا، سورہ اعراف میں اس کا تذکرہ موجود ہے، الست بربکم قالوا بلا، عہد الست جسے ہم کہتے ہیں، کیا میں ہی تمہارا رب نہیں ہوں، تمہارا مالک، تمہارا حاکم، تمہارا پروردگار، اور تمام ارواح نے، میری روح بھی تھی، آپ کی بھی تھی، ہمارے آبا و اجداد کی بھی تھی، اور ہماری آئندہ نسلوں کی روح بھی موجود تھی، ساری ارواح موجود تھی، آدم سے لے کر آخری ابن آدم جو دنیا میں آئے گا، سب کی ارواح موجود تھی، سب نے کہا تھا بھلا کیوں نہیں،
ہم تسلیم کرتے ہیں پروردگار تو ہمارا رب ہے، مالک ہے، آقا ہے، پروردگار ہے. اب ان میں سے جو انبیاء کی روحیں تھیں ان کو علیحدہ کیا گیا، ان سے ایک اور عہد لیا گیا، یہ ہے میثاق النبیین. ایک تو میثاق عام ہو گیا جو تمام انسانی ارواح سے لیا گیا، ایک یہ نبیوں سے. وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اور یاد رکھو جبکہ اللہ نے نبیوں سے میثاق لیا تھا، لما آتیتکم من کتاب و حکمت، جب جب میں تمہیں دوں گا کتاب اور حکمت. نبوت یعنی مراد نبوت ہے، جب بھی میں تمہیں نبوت دوں گا، نبوت سے سرفراز کروں گا، تمہیں دنیا میں جب نبی کی حیثیت سے اٹھاؤں گا. ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، پھر اس کے بعد تمہارے سامنے یا تمہارے بعد آئے کوئی اور رسول جو تصدیق کرتے ہوئے آئے گا اس کی کہ جو تمہارے ساتھ تھا. ظاہر بات ہے کہ یہ دین تو ایک ہی ہے نا، ان ہذہ امتکم امت واحدہ، یہ تمام انبیاء جو ہیں انبیاء اور رسول ایک ہی امت ہے. حضور نے فرمایا کہ ہم جو نحن معشر الانبیاء بنی اللاتن، ہم جو ہیں اصل میں یہ ایسے آپس میں بھائی ہیں کہ ہمارا باپ ایک ہے، مائیں جدا ہیں. اللاتی بھائی وہ کہلاتے ہیں کہ جن کا باپ تو ایک ہے، مشترک ہے، لیکن مائیں جدا ہیں. تو گویا کہ ہمارا دین ایک ہے، شریعتیں جدا ہیں. اس حوالے سے اللاتی ہم بھائی ہیں آپس میں، اور یہ بات قرآن میں کئی دفعہ آئی، ان ھذہ امتکم امت واحدۃ فانا ربکم فاعبدون، یہ ایک ہی امت ہے. تو ہر نبی سابقہ نبی کی باتوں کی تصدیق کرتے ہوئے آیا. آپ نے میں سمجھتا ہوں کم سے کم 50 مرتبہ تو ہوگا اگر میرا اندازہ غلط نہ ہو، قرآن مجید کے بارے میں آیا مصدق لما معکم، یہ تصدیق کرتے ہوئے آیا. مصدق لما بین یدیہ، جو اس کے سامنے موجود ہے اس کی تصدیق کرتے ہوئے آیا. اس نے تورات کی تصدیق کی، اس نے انجیل کی، اس نے زبور کی، سب کی تصدیق کی ہے. صحف ابراہیم تک کا ذکر کا موجود ہے، اگرچہ دنیا میں کہیں پہ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ کوئی گروہ یا کوئی مذہب جو ہے کوئی صحیفے مانتا ہو یہ کہہ کر کہ یہ ابراہیم کے صحیفے ہیں. اگرچہ میرا گمان ہے کہ اپنشد جو ہے ہندوؤں کے وہ صحف ابراہیم کی بگڑی ہوئی شکل ہے، لیکن وہ بھی ابراہیم کو بھول چکے ہیں. ابراہیم کا انہوں نے برہما بنا لیا، برہما کو وہ خدا بنا دیا، جیسے کہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا بنایا. تو ظاہر بات ہے وہ ان سے آگے دو ہاتھ آگے نکل گئے، انہوں نے حضرت ابراہیم کو خود خدا ہی بنا دیا، ابراہیم سے برہما بن گیا. بہرحال یہ دوسری بات ہے اور یہ اختلافی بات بھی ہے، اس میں ہو سکتا ہے کسی کو مجھ سے اختلاف ہو. تو یہاں فرمایا کہ لما آتے تو کم، ہر نبی سے یہ کہا جا رہا ہے جب میں تمہیں جب جب میں تمہیں دوں گا کتاب اور حکمت، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم، پھر آئے تمہارے پاس کوئی اور رسول جو تصدیق کرتے ہوئے آئے گا اس کی جو تمہارے ساتھ ہوگا. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، تم لازماً اس پر ایمان لاؤ گے اور لازماً اس کی مدد کرو گے. اب یہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ عربی زبان میں اس سے زیادہ تاکید کا کوئی اسلوب ہے ہی نہیں. فعل مضارع سے پہلے لام مفتوح، لام زبر کے ساتھ، اور پھر آخر میں نون تشدید کے ساتھ. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تم لازماً ایمان لاؤ گے اس پر. یہ نہیں کہ کہہ دو کہ میں نہیں جانتا وہ کون تھا کون نہیں تھا، یا کون ہے کون نہیں ہے. وَلَتَنصُرُنَّ، اور تم لازماً مدد کرو گے ان کی. اب اس کی سب سے نمایاں مثال ہمارے سامنے، ویسے تو یہ نا کہ انبیاء اور رسولوں کی تاریخ پوری تو ہمارے پاس نہیں ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، ان میں ایسے بھی بہت سے انبیاء اور رسول ہیں نبی کہ جن کے حالات ہم نے آپ کو قرآن میں سنائے ہیں، اور ایسے بھی بے شمار ہیں کہ جن کے حالات قرآن میں مذکور نہیں ہیں. اگر جیسا کہ کہا جاتا ہے، ایک روایت ہے کہ 125,000 نبی آئے ہیں، تو قرآن مجید میں تو 30 سے زیادہ کے نام آپ کو نہیں ملیں گے. انڈر 30 ہے، 30 سے اوپر کا کوئی سوال نہیں ہے. اور رسول جو ہیں اگر آئے ہیں 313، تو قرآن مجید میں تو 7-8 کے سوا آپ کو نام نہیں ملے گا کسی رسول کا. تو یہ جو رسول آئے ان میں اور بہت سی مثالیں ایسی ہوں گی کہ ایک رسول کی زندگی ہی میں دوسرا رسول آ جائے. آ سکتا ہے، سورہ یاسین میں ہے، ہم نے دو رسولوں کو ایک مرتبہ بھیجا. اذ ارسلنا الیہم اثنین، انہوں نے ان کو جٹلا دیا. فکذبوہما فعززناہما بثالث، پھر ہم نے ان دونوں کو اور مزید اعزاز دیا تیسرے کے ذریعے سے، تین رسول ایک وقت میں موجود ہو گئے. تو اسی طریقے سے ہمارے علم میں جو مثال ہے اس میں حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ. حضرت یحییٰ بڑے ہیں عمر میں، پہلے پیدا ہوئے ہیں. ان کی منسٹری جو کہلاتی ہے، یہ کرسچین اصطلاح منسٹری، یعنی ان کی جو نبوت کا دور ہے وہ پہلے شروع ہو چکا ہے. وعظ اور نصیحت، بپتسمہ دیتے تھے، یہ دریائے اردن جو ہے اس کے پانی سے لوگوں کو بپتسمہ دیتے تھے، بپٹائز کرتے تھے پانی کے ساتھ. لیکن یہ کہ انہی کی زندگی میں حضرت عیسیٰ آ گئے، حضرت عیسیٰ کی انہوں نے تصدیق کی. اور جب حضرت عیسیٰ گئے ہیں ان کے پاس کہ میں بھی بپتسمہ لے لوں، تو ان کا تم تو اس لائق ہو کہ میں تم سے بپتسمہ لوں.
یہ بڑی عمدہ پکچرز بھی بنی ہوئی ہیں حضرت عیسیٰ کی زندگی پر, ان میں کہیں کہیں جو ہے وہ گڑبڑ ہے, ورنہ اکثر و بیشتر جو ہے واقعتا مجھے چونکہ زمانہ طالب علمی ہی سے یہ جو گاسپلز ہیں خاص طور پر سینٹ میتھیو متی کی انجیل سے بہت گہرا شغف رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ انسانی تاریخ میں مواعظ کا جہاں تک معاملہ سرمنز, جتنے مؤثر سرمنز آپ کو متی کی انجیل میں ملیں گے دنیا میں کسی اور جگہ نہیں ملیں گے, کسی اور جگہ نہیں ملیں گے. سرمن واعظ انتہائی دل میں اتر جانے والی بات, وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْمًا بَلِيغًا, ایسی بات کہنی کہ جو دل کے اندر اتر جائے, ترازو ہو جائے تیر کی طرح. یہ کام ہے اصل میں وائس کا کہ جا کر سیدھا جیسے نشانے پر تیر لگتا ہے ایسے دل پر جا کر وہ بات لگے اور دل میں ایک رقت کی کیفیت پیدا ہو جائے. بہرحال اس میں جو ہے بار بار جو بات آتی ہے, حضرت یحییٰ علیہ السلام تصدیق کرتے ہیں حضرت عیسیٰ کی اور کہتے ہیں کہ میں تو اس کی جوتی کے تسمے باندھنے کے بھی قابل نہیں ہوں. حضرت مسیح کے لیے گویا کہ ایک کرائی فرام دی ولڈرنس, اور وہ اصل میں آنے والے کی راہ صاف کرنے کے لیے. اسی طرح حضرت مسیح کہہ کے گئے حضور کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے اپنے حوالین سے آپ نے کہا ہے اپنے آخری وقت میں, مجھے تم سے ابھی اور بھی بہت سی باتیں کرنی تھیں لیکن تم ان کا تحمل نہیں کر سکو گے. جب وہ فارکلیت آئے گا, یہ پیریکلائٹوس اور پیریکلٹوس اور پیراکلیٹ, یہ ایک لفظ کو ایسا چکر دیا انہوں نے اس لیے کہ اس کا جو اصل معنی بنتے ہیں, جو اصل سریانی زبان میں منحملنا کا لفظ آیا, منحملنا جو اصل میں محمد کا ہی جو ہے سریانی زبان کے اندر اس کو کہا جائے گا منحملنا. آپ کو معلوم ہے ہمارے ہاں ایک صاحب ہیں عبدالعزیز خالد صاحب, اور وہ شاعر بھی ہیں, انکم ٹیکس آفیسر وغیرہ تھے, کمشنر بھی تھے, اور بڑے ثقیل الفاظ کے اندر وہ نظمیں کہتے ہیں, اور خاص طور پر چونکہ تورات اور عبرانی وغیرہ کے الفاظ کثرت کے ساتھ لاتے ہیں. منحملنا اب ہم تو جانتے ہی نہیں تھے یہ منحملنا کیا کس بلا کا نام ہے. معلومات سرمیانی میں حضرت مسیح کی جو آئی ہے انہوں نے جو خبر دی ہے پیشن گوئی ہے حضور کے, وہ منحملنا کے لفظ سے آئی ہے, تو اس کے معنی وہی ہیں جو محبت کے. تو اسی طریقے سے فارقلیت کا لفظ جو تھا وہ تھا, لیکن ان کو انہوں نے بہت سے طریقے سے ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر توڑا مروڑا ہے لیکن موجود ہے. وہ جب آئے گا تو تم سے وہ ساری باتیں کرے گا, یعنی ابھی 600 برس اور چاہیے نوع انسانی کی ذہنی پختگی کا, ابھی وہ مرحلہ نہیں آیا ہے کہ وہ ساری باتیں تم کو بتائی جا سکے کہ جو بتائی جانی ہے نوع انسانی کو. یہ 600 برس کے بعد تم عہد بلوغت کو پہنچو گے اور پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سارے حقائق تمہارے سامنے بیان کریں گے. تو یہ پیشن گوئی موجود ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي. اللہ نے فرمایا آپ لوگ اقرار کرتے ہیں اور کیا اس پر میرے عہد کا بوجھ قبول کرتے ہیں. اسری, اسر کہتے ہیں بوجھ کو. ولا تحمل علینا اسرن, اسر کہتے ہیں وہ بوجھ جس کو بنزار بمشکل اٹھا سکے. یہ بڑا بھاری بوجھ ہے جو میں تم پر ڈال رہا ہوں کہ تمہیں اپنے بعد آنے والے ہر نبی کی تائید کرنی ہے, یعنی اپنے پیروں سے یہ کہہ کر جانا ہے, انہیں بتا کر جانا ہے, انہیں باخبر کر کے جانا ہے کہ میرے بعد نبی آئیں گے, فلاں نبی آئیں گے. یہ تمہارے فرائض میں شامل ہے. یہ ہے وہ شے جس کو میں کہتا ہوں کہ دلیل کے اعتبار سے سب سے بڑی دلیل تو یہ ہے, کیا قرآن مجید میں کہیں حضور کی طرف سے قرآن میں یا کسی حدیث میں کوئی پیشن گوئی اپنے آنے والے بعد میں آنے والے کسی نبی کی ہے؟ اگر نہیں ہے, اور اگر واقعتاً کوئی نبی تھا, امکانی درجے میں کہہ رہا ہوں بالفرض, تو پھر گویا کہ اس عہد کی خلاف ورزی کی محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم, جس کا کہ کوئی امکان نہیں ہے کہ حضور اپنے اللہ تعالی کے ساتھ کیے ہوئے عہد کی خلاف ورزی کرے. یہ سب سے بڑی دلیل میرے نزدیک بنتی ہے. جب قرآن میں کوئی ذکر نہیں ہے حضور کے بعد کسی آنے والے نبی کا, یہ سب مانیں گے؟ یا تو یہ قادیانی کہے کہ یہ قرآن جو ہے اس میں تحریف ہو گئی ہے, اس میں کہیں پیشن گوئی تھی وہ ختم کر دی ہے, جیسے بعض جو غالی شیعہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ امامت علی کا جو تھا تصور قرآن مجید میں آیات تھیں اور صورتیں بھی تھیں اور یہ تھیں وہ سب ختم کر دی گئیں. یہ عام شیعہ جو ہیں ان کا یہ آفیشیل ورژن نہیں ہے, ان کا اعتقاد جس کو بیان کرتے ہیں وہ یہ نہیں ہے, لیکن کچھ ہیں غالی قسم کے لوگ, جذباتی قسم کے لوگ, وائس قسم کے لوگ, ان کے جو بھی ذاکر قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ ایسی باتیں کرتے ہیں. اسی طریقے سے کوئی کہہ سکتا ہے, لیکن قادیانیوں میں کوئی نہیں ہے جس نے یہ کہا کہ قرآن میں تحریف ہوئی ہے. قرآن میں تحریف نہیں ہوئی ہے تو اگر نبوت کا کوئی دروازہ کھلا تھا تو حضور نے کیوں نہیں بتایا, جبکہ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ یہ تمہارے ذمے ہے,
ہر نبی کے ذمے ہے کہ وہ اپنی امت کو باخبر کر کے جائے. قال اقررتم, تم نے اقرار کیا یا نہیں؟ واخذتم علی ذلکم اسری, اور اس پر میرا بار عہد تم نے قبول کیا کہ نہیں؟ قالوا اقررنا, انہوں نے کہا ہم نے اقرار کیا. قالوا بلا, جیسے کہ سورہ اعراف میں آیا ہے الستو بربکم, قالوا بلا. قال فاشهدوا انا معكم من الشاهدین, تب اللہ نے فرمایا اچھا پھر اب گواہ رہنا اور میں بھی تم پر گواہ ہوں, میں بھی دیکھتا رہوں گا, نگرانی کروں گا کہ تم اپنے اس قول کی, اپنے اقرار کی پابندی کرتے ہو یا نہیں کرتے. فمن تولى بعد ذلك, جو کوئی بھی اس کے بعد روگردانی کرے گا, رخ موڑے گا, پیٹھ موڑے گا, فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون, تو پھر وہ فاسقین میں سے اس کا شمار ہوگا, پھر وہ ہمارے نافرمانوں اور ناہنجاروں میں شمار کیا جائے گا, وہ ہمارا نبی اور رسول نہیں ہوگا, یا نبی اور رسول کے حواری یا صحابہ میں شمار ہونے کے قابل نہیں ہوگا. یہ دو آیتیں جو آئی ہیں یہاں, میں ذرا وہ آیتیں بھی آپ کو پڑھ کر سنا دوں جو سورہ احزاب میں آئی ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ, اور یاد کرو جبکہ ہم نے اس آیت نمبر 7 اور 8 ہے سورہ احزاب کی, یاد کرو جبکہ ہم نے نبیوں سے ان کا میثاق لیا تھا, وَمِنْكَ, نبی آپ سے بھی لیا تھا. اب دیکھیے یہاں پر سب سے پہلے حضور کا نام لیا جا رہا ہے, وَمِنْكَ وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, آپ سے بھی لیا تھا, ہم نے نوح سے لیا تھا, ابراہیم سے لیا تھا, موسیٰ سے, عیسیٰ ابن مریم سے لیا تھا. وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, اور ان سب سے ہم نے بڑا گاہا میثاق لیا تھا. یہ لفظ بھی ان لوگ الفاظ میں سے نوٹ کر لیجئے, جو عربی میں آتے ہیں تو کچھ اور مفہوم ہے, اور اردو میں ہم وہی لفظ استعمال کرتے ہیں تو مفہوم بدل جاتا ہے. اردو میں غلیظ کا لفظ آتا ہے, گندی شے, بری شے, غلیظ. عربی میں اس کے یہ معنی نہیں ہے, ہرگز نہیں ہے. غلیظ کہتے ہیں گاڑھی شے, مضبوط شے, غلیظ. اللہ نے میں نے ان سے لیا, واخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم, تاکہ اللہ تعالیٰ پھر محاسبہ کرے سچوں سے ان کی سچائی کا, اور یہاں گویا کہ محذوف ہے, والكاذبين عن كذبهم, اور جو جھوٹے ہوں گے ان کا, ان کی جھوٹائی, ان کے جھوٹ کا بھی محاسبہ کرے گا. وعد للكافرين عذابا اليما, اور کافروں کے لیے, منکروں کے لیے, ناقدروں کے لیے, ناشکروں کے لیے, تو اس نے ایک دردناک عذاب فراہم کر رکھا ہے. اب یہ کہ میثاق کیا تھا اس کا ذکر یہاں نہیں کیا, اس لیے یہ 5 میں نازل ہو رہی ہے سورہ احزاب, لیکن اس کی نیت, اس کی نسبت دیکھیے, سورہ احزاب ہی میں وہ آیت ہے جس میں ختم نبوت کا اعلان ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, اس مناسبت سے اس سورت میں میثاق النبیین کا تذکرہ دوبارہ لایا گیا, ورنہ اس کانٹیکسٹ میں جو یہ سورہ مبارکہ کے مضامین کا معاملہ ہے, اور اس میں جو اس کا رکوع اول ہے, اس میں یہ مضمون جو ہے کسی طرح سے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, خود میرے کبھی اس کی کوئی خاص لنک سمجھ میں نہیں آیا تھا. لیکن یہ کہ اب بات واضح ہو رہی ہے کہ در حقیقت اسی سورہ مبارکہ میں ختم نبوت کا اعلان والی آیت ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, اسی حوالے سے یہ میثاق النبیین کا یہاں حوالہ دیا, لیکن یہاں وہ میثاق کیا تھا اس کو واضح اس لیے نہیں کیا کہ اس سے 2 سال پہلے یہ سورہ, یہ آیت نازل ہو چکی ہے جو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ فَمَن تَوَلَّىٰ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ. اب یہ پھر اصولی باتیں ہیں جو دعوت کی طرف جا رہی ہیں. یہود اور نصارہ, ان میں کوئی خیر تھا تو اس کا تذکرہ بھی ہو گیا, شر تھا اس کا تذکرہ بھی ہو گیا, خاص طور پر یہودیوں کی تحریف جو انہوں نے کتاب میں کی ہے اس کا تذکرہ ہو گیا, خاص طور پر عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو الوہیت میں شریک کر کے حماقت کی اور غلطی کی اس کا تذکرہ ہو گیا. اب یہاں پر ایک داعیانہ انداز میں بات ہو رہی ہے. افغیر دین اللہ یبغون, کیا یہ لوگ اللہ کے دین کے سوا کوئی اور دین اختیار کرنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے دین سے مراد کیا, اللہ کو حاکم مانو, مطاع مطلق مانو, ان الحکم الا للہ, اور یہ کہ اس کے تحت اپنی پوری زندگی دے دو, یہ دین اللہ ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا, اسی معنی میں لوگ جو ہے فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے تھے. ہم مانتے ہیں اللہ کو, وہ ایک ہے, اکیلا ہے, ہم مانتے ہیں محمد کو, وہ اللہ کے رسول ہے, اللہ کے نمائندے ہیں, اور ہم نے اطاعت قبول کر لی اللہ کے اور اس کے رسول کی. تو فرمایا فغیر دین اللہ یبغون ولہ اسلم من فی السماوات والارض طوعا وکرہا والیہ یرجعون, حالانکہ اسی کے سامنے سر بسجود ہے, اسی کے سامنے سر جھکائے ہوئے ہیں,
سر اطاعت خم کیے ہوئے ہیں وہ سب جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں، دورن و کرہن، چاہے دلی آمادگی کے ساتھ اور چاہے جبری مجبوری طور پر. یہ پوری کائنات میں سورج جو ہے وہ کس کا حکم مان رہا؟ اللہ کا مان رہا ہے. دورن و کرہن، جو نظام بنا دیا اس کے لیے، جو قانون بنا دیا ہے اس کے مطابق وہ ہے، اپنا کام کر رہا ہے. اس کے بھی دو جو ہے وہ گردشیں ہیں، اس کی جو محوری گردش بھی ہے اور اس کی دوری گردش بھی ہے، کر لگا ہوا اس کام کے اندر. زمین کے لیے جو ہے مغیر، وہ زمین کر رہی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے گویا کہ سر اطاعت خم کیے ہوئے. ذی شعور ہستیوں میں سے ملائکہ ہیں، اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے. طوعًا و کرہا و الیہ یرجعون، اور بالآخر اسی کی طرف لوٹا دیے جائیں گے. قل آمنا باللہ، اب یہ آیت جو آ رہی ہے طویل، یہ تقریباً وہی ہے جو 16 رکوع میں سورہ بقرہ میں آئی ہے بہت تفصیل کے ساتھ. اور وہ یہ کہ ہم، یہ بھی اس دعوت کی حکمت کا ہے کہ وہ تعصب سے ہٹ کر، بھئی ہم تو موسیٰ کو بھی مانتے ہیں، عیسیٰ کو بھی مانتے ہیں، ابراہیم کو بھی مانتے ہیں، ہم تو سب کو مانتے ہیں، اور ہم تو تورات کو بھی مانتے ہیں، انجیل کو بھی مانتے ہیں. صرف یہ ہے کہ تم نے اس میں کچھ گڑبڑیں کر دی ہیں، ورنہ تورات اللہ کی کتاب تھی اور انجیل بھی اللہ کی کتاب تھی. یہ ہمارا انداز ہے. قل آمنا باللہ، کہیے ہم ایمان لائے اللہ پر، وما انزل علینا، اور اس پر بھی جو ہم پر نازل کیا گیا قرآن حکیم، وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و ما اوتی موسیٰ و عیسیٰ و النبیون من ربہم. بالکل اسی طریقے سے یہ آیت جو ہے سورہ بقرہ کے 16 رکوع میں، جس پر کہ تقریباً یوں سمجھیے کہ پہلا پارا ختم ہو رہا ہے، وہاں پہ یہ الفاظ موجود ہیں. ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی، اور اس پر بھی جو ہم پر نازل کیا گیا، اور اس پر بھی جو نازل کیا گیا ابراہیم پر اور اسماعیل پر اور اسحاق پر اور یعقوب پر، والاسباط اور ان کی اولاد پر، وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور جو کچھ دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو، اس لیے کہ حضرت موسیٰ اور یعقوب کے درمیان بھی آخر ایک نبی کو تو ہم جانتے ہیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، تو نبی کو وہی تو یقیناً آئی ہے، چاہے اس کا کوئی صحیفہ موجود ہے یا نہیں ہے، لیکن وہی کے بغیر تو نبی نہیں ہوتا. اور ہو سکتا ہے اور بھی کوئی نبی ہوں جن کا تذکرہ قرآن نے نہ کیا ہو. آخر حضرت یوسف کے اور حضرت موسیٰ کے درمیان تقریباً 400 برس کا فصل ہے، تو اس میں کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی نہ آئے ہو. وہ اسبات میں لے آئے، جو کچھ کے نازل کیا گیا ابراہیم پر. اب ابراہیم وہ ہے کہ جس پر جا کر یہ تینوں مذہب جڑ جاتے ہیں. ہمارے بھی حضور کے جد امجد ابراہیم، اور یہودیوں اور عیسائیوں کے لیے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی نسل سے یہ بنی اسرائیل جو ہے یہ قوم بنی، اور اس میں انبیاء آئے، اور اسی کی آخری کڑی حضرت عیسیٰ ہیں. وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، جو کچھ دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ کو، والنبیون من ربہم، اور جو کچھ دیا گیا تمام نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے، لا نفرق بین احد منہم، ہم تفریق نہیں کرتے ہرگز ان میں سے کسی ایک کے مابین بھی، ونحن لہ مسلمون، اور ہم تو بس اس اللہ ہی کے فرما بردار ہیں، اسی کے سامنے ہم نے سر اطاعت خم کر دیا. تفریق اور تفضیل کے فرق کو سمجھ لیجئے. تفریق یہ کہ ایک کو مانے ایک کو نہ مانے، فرق کر دیا، اس کو ہم مانتے ہیں اس کو نہیں مانتے. تفضیل یہ کہ ایک کے رتبے کو بلند تر مانے دوسرے کے رتبے سے، تو تفضیل کے ہم قائل ہیں. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، یہ تیسرا پارا شروع ہی ہوتا ہے اس آیت سے. یہ رسول ہیں کہ جن میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. اور افضل الرسل، تمام انبیاء اور رسل میں افضل ترین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ بعض جزوی اعتبارات سے کسی دوسرے نبی کو حضور پر بھی فضیلت ہو سکتی ہے. مثلا جیسے کلام اس دنیا میں رہتے ہوئے حضرت موسیٰ کے ساتھ ہوا ہے، ویسا کلام اس دنیا میں رہتے ہوئے حضور کے ساتھ نہیں ہوا. حضور کے ساتھ مکالمہ ہوا ہے جا کر شب معراج میں، وہ تو ساتویں آسمان پہ حضور پہنچے ہوئے ہیں. یہ حضرت موسیٰ سے اسی زمین کے اوپر مکالمہ ہو رہا ہے، کلم اللہ موسیٰ تکلیمہ، یہ ایک امتیازی بات ہے. حضرت عیسیٰ کو جیسے معجزے دیے گئے وہ حضور کو نہیں دیے گئے، یہ ان کی ایک امتیازی شان ہے. ایدناہ بروح القدس، خاص طور پر اس کی تائید کی روح قدس کے ذریعے سے. احیاء موتا، خلق حیات، جو چوٹی کی چیزیں ہو سکتی ہیں وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کر دی، تو یہ علیحدہ بات ہے بالکل. خلت جو ہے، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، یہ جو خلت کا جو ہے یوں سمجھیے جامہ، وہ اللہ نے پہنایا ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو، یہ ان کی امتیازی شان ہے. تو فرمایا ہم فرق نہیں کرتے ان کے درمیان کہ ہم ایک کو مانے دوسرے کو نہ مانے، اور ہم تو اللہ ہی کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہیں. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ان الدین عند اللہ الاسلام، اسی سورہ مبارکہ میں.
یہ گویا کہ مثبت انداز میں بات تھی. اب دین اللہ کے لیے صرف اسلام ہے, اب قیامت تک سوائے اسلام کے کوئی اور دین اللہ کے ہاں مقبول نہیں. یعنی یہودیت ہو, نصرانیت ہو, یہ سب کے سب اب کینسلڈ ہے. اپنے وقت میں صحیح تھی, اب کینسلڈ ہے. اب تو اگر کسی کو اللہ تعالیٰ کے ہاں نجات کا امیدوار بننا ہے تو کوئی چارہ کار نہیں اس کے سوا کہ وہ اس دروازے سے داخل ہو, اور وہ نبوت محمدی کا دروازہ ہے. قرآن کے سائے میں آئے اور نبوت محمدی کے دروازے سے داخل ہو. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, جو کوئی چاہے گا اسلام کے سوا کوئی دین اختیار کرنا, وہ اس کی طرح جانب سے قبول نہیں کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور وہ آخرت میں نہایت خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا. كَيْفَ يَهْدِي اللَّهُ قَوْمًا كَفَرُوا بَعْدَ إِيمَانِهِمْ, کیسے اللہ تعالیٰ ہدایت دے گا ان لوگوں کو جو ایمان لانے کے بعد کفر پر اڑ گئے. یہ ایمان لانے کے بعد کفر پر اڑ گئے, اس کا ایک تو ہے تاریخی پس منظر. تاریخی پس منظر یہ ہے کہ جیسے جیسے حضور تشریف لائے تھے مدینے میں, ابتدا میں یہودیوں کا رویہ نرم رہا, اور اس کے اندر بعض چیزیں اللہ تعالیٰ کی حکمت کی وجہ سے ایسی شامل ہو گئی تھی کہ حضور نے چونکہ اب رخ کیا بیت المقدس کی طرف, تو انہوں نے سمجھا کہ یہ تو ہمارے کیمپ فالوورز ہیں, جو ہمارا قبلہ ہے وہی ان کا قبلہ ہے. انہوں نے اپنے آبائی قبلے کو چھوڑ دیا, ان کے آبائی جو ہے معاملہ وہ تو جو ان کا آپ کہہ لیجئے کہ جو مونومنٹ ہے, نیشنل مونومنٹ بنو اسماعیل کا, وہ تو کعبہ ہے, ان کے جد اعظم ابراہیم کا بنایا ہوا. انہوں نے اس کی طرف پشت کر کے ہمارے قبلے کی طرف رخ کر لیا. ٹھیک ہے, یہ تو بہرحال ہمارے ساتھ ہے, ہمارے پیچھے چل رہے ہیں نا. اسی طرح حضور نے دیکھا یہ عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں, کیوں رکھتے ہو بھائی, کہ یہ نو یوم نجات ہے, بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے نجات دی تھی اور فرعون کو غرق. اچھا, تو پھر ہم تو زیادہ حقدار ہیں کہ ہم روزہ رکھیں, آپ نے مسلمانوں کا تو بھی روزہ رکھا کرو. یہ کچھ ایسی چیزیں تھیں, اور پھر جو معاہدے کیے یہود کے ساتھ, تو شروع شروع میں ان کے لوگوں نے کچھ کہنا شروع کیا اس طرح کی ایمبیویلنس جس کو کہتے ہیں. ہاں ہاں ٹھیک ہے, یہ باتیں جو محمد کہہ رہے ہیں صحیح ہیں, باقی ہے بات صحیح ہے, یہی معلوم ہوتی ہے اگر یہ کھل کر ایمان نہیں لائے. لیکن اب جیسے جیسے حضور کو تمکن حاصل ہوا, اور پھر سب سے بڑا معاملہ یہ ہوا کہ جب قبلہ بدل گیا, تحویل قبلہ کے بعد اب آگ لگ گئی ان کے اندر کہ یہ تو کوئی بالکل نیا معاملہ اب ہے, یہ ہمارا سلسلہ منقطع ہو گیا ہے. اب اس کے بعد انہوں نے وہ کفر جو ہے اس کے اوپر جزم اختیار کر لیا, وہ گویا کہ وہاں جامد ہو کر رہ گئے اس پر. تو ایک تو اس کا تاریخی پس منظر ہے, اور ایک ہے باطنی پس منظر. دلوں میں ان کے علماء پہچان چکے تھے یہ محمد اللہ کے رسول ہیں, یعرفونہ کما یعرفونہ ابناءہم, تو دل کا ایمان موجود تھا لیکن زبان سے کفر کر رہے تھے. یہ کفروا بعد ایمانہم, جبکہ ان کے دل ایمان لا چکے ہیں لیکن وہ کفر کر رہے ہیں. اس کی مثال سورہ نحل کے اندر, سورہ نبل میں موجود ہے, وجحدوا بها واستقامت انفسهم ظلما وعلوا, انہوں نے انکار کیا اس کا اگرچہ ان کے دل جو تھے, ان کے نفس یقین کر رہے تھے کہ بات صحیح ہے, لیکن ظلم اور زیادتی کی بنیاد پر انہوں نے انکار کیا. ہوتا یہ ہے کہ آپ دل میں باندھ, کبھی کوئی بحث مباحثہ ہو رہا ہے آپ کا کسی کے ساتھ, تو آپ دل میں قائل ہو گئے کہ اس کی بات صحیح ہے, دلیل اس نے بہت وزنی دی ہے. اب شرافت کا طریقہ تو یہ کہ مان لیجئے, ماننے میں یہ ہے کہ گویا کہ آپ ہار گئے وہ جیت گیا, اور اس ہار کو قبول کرنے کو تیار نہیں. اب کج بحثی میں ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, پینترا بدل کر بات چونکہ ماننی نہیں ہے, ہٹ دھرمی کا ثبوت جب دینا شروع کیا, تو یہ معاملہ ہو جاتا ہے کہ ان کے ساتھ ہو گیا تھا کہ ماننے کے بعد, ایمان لانے کے بعد دل ان کے ایمان لا چکے تھے لیکن انہوں نے انکار کیا, یا یہ کہ پہچان چکے تھے حضور کو لیکن اب انہوں نے انکار کر دیا. وہ شہیدو ان رسول حق, وہ گواہی دیتے رہے ہیں اس بات کی کہ رسول حق ہے, یعنی کوئی زبانی کلامی بھی کہتے ہیں ہاں ہاں ٹھیک ہے جو کچھ کہہ رہے ہیں واقعی بات صحیح ہے, تورات میں واقعی ایسا لکھا ہوا ہے جو محمد کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے, لیکن اب آ کر وہ جامد ہو گئے کفر پر. وجاہم البینات, جبکہ ان کے پاس بینات آ چکی ہیں, واضح دلیلیں آ چکی ہیں, روشن دلائل آ چکے ہیں. واللہ لا یہدی القوم الظالمین, اور اللہ تعالیٰ ایسے ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا, یعنی زبردستی ہدایت نہیں دیتا. ہدایت کا تو آپشن ہے, جو چاہے اختیار کرے اور جو چاہے غلط راستے پر چلا جائے. اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, یہ بھی تقریباً وہی الفاظ ہیں جو سورہ بقرہ کے 19 رکوع میں آپ کو ملیں گے. یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کا بدلہ ایک ہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ان پر اللہ کی اور فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی لعنت, خالدین فیہا,
اور اس لعنت کے اندر وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش. لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ينظرون. اب ان کی طرف ان کے میں سے کسی کے بارے میں نہ تو عذاب میں کمی کی جائے گی نہ کوئی مہلت دی جائے گی. الا الذین تابوا من بعد ذلک, سوائے ان کے جو اس کے بعد توبہ کی روش اختیار کر لیں, واصلحوا اور اپنے عمل کی اصلاح کر لیں. فإن اللہ غفور الرحیم, تو یقینا اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. الا الذین کفروا بعد ایمانہم, ان الذین کفروا بعد ایمانہم, یقینا جو لوگ ایمان لانے کے بعد کفر پر اڑ گئے, مراد وہی ہیں. دونوں پس منظر ذہن میں رکھیے کہ جو ابتدا میں کچھ نہ کچھ مان رہے تھے, آتا قلیلا واقدا, جیسے سورۃ النجم میں آئے ہیں الفاظ, کوئی مانا پھر رک گیا. اسی طریقے سے انہوں نے شروع میں کچھ ماننا شروع کیا تھا, بعد میں جو ہے وہ جامد ہو گئے. یا یہ کہ دل میں تو وہ پوری طریقے سے جان چکے تھے لیکن زبان سے انکار کر رہے ہیں. ان الذین کفروا بعد ایمانہم ثم ازدادوا کفرا, پھر وہ اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے. لن تقبل توبتهم, ان کی توبہ اب کبھی قبول نہیں ہوگی. وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ, اور یہی لوگ ہیں کہ جو انتہائی گمراہ ہیں, بھٹک گئے ہیں. ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار, یقیناً وہ لوگ کہ جو مرے اسی حال میں جنہوں نے کفر کیا اور مرے اسی حال میں کہ وہ کافر تھے. فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به, تو ان میں سے کسی ایک سے زمین کے برابر سونا بھی اگر وہ پیش کرے گا فدیے کے طور پر تو قبول نہیں کیا جائے گا. یہ گویا کہ تعلیق بالمحال, اسے کہتے ہیں کہ ایک بات ایسی کہ جو ناممکن ہو اس کے ساتھ کسی چیز کو باندھ دیا جائے تو گویا کہ وہ شے بھی ناممکن ہو گئی. زمین کے جو حجم جتنا سونا کہاں ہوگا, کس کے پاس ہوگا, اور قیامت میں کون ہوگا جو پیش کر سکے. یہ تعلیق بالمحال, جس کا مطلب کیا, جس طرح یہ ناممکن ہے ایسے ہی ان کی توبہ کا اور قیامت میں ان کی سزا کا ختم ہونا جو ہے وہ محال ہے. اولئک لہم عذاب علیم, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے ہے بہت دردناک عذاب. وما لہم من ناصرین, اور پھر ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.